سلام خاک نشینوں کے سوگواروں کہ وفا کو ناز ہے جس پر اسے عباس کہتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وآلِ محمد. ایک بازار سے جب گزر رہے تھے تو اپنی بیٹی سے کہا، بیٹی سے نا یہ بازار ہے، تھوڑی دور چلے. کہا بیٹی یہ چوراہا. پوچھا سغرانے کے پردیس میں کیا کیا دیکھا. لائی اسلام کو تو زندہ بچا کر جہاں کے مسجد کوفہ میں مولا علی کی اس مسجد میں مجلس منعقد کی جائے. آرزوئے دل احساس لیے بیٹھا ہوں. آرزوئے دل احساس لیے ہاتھ میں پرچم عباس لیے بیٹھا ہوں. سبحان اللہ. ایک متصل تیرے دین کی خاطر مولا تھک گئی روح مگر عباس لیے بیٹھا ہوں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. آرزوئے دل. سلوات پڑے گا محمد والا. اللہم صلی علی محمد وآلِ محمد وجل فرجہ. بھائی حسنین تیرے نانا پیمبر زینب. بھائی حسنین تیرے نانا پیمبر زینب. تیرے بابا کا لقب فاتح خیبر زینب. تیرے بابا کا لقب فاتح خیبر زینب. تیرے احسان کے نیچے ہے شریعت کا مزاج. تیرے احسان کے نیچے ہے شریعت کا مزاج. لائی اسلام کو تو زندہ بچا کر سبحان اللہ. لائی اسلام کو تو زندہ بچا کر زینب. ملتی جلتی ہوئی زہرا سے ہے شان زینب. باغ فردوس سے افضل ہے مکان زینب. یا علی آپ نے کاٹے سر باطل لے کے. یا علی آپ نے کاٹے سر باطل لے کے. آج کاٹے گی زبانوں کو زبان زینب. آج کاٹے گی زبانوں کو زبان زینب. بھائی حسنین. سبحان اللہ. 4 مصرے مولا عباس کی شان میں کہ سینائے آب رواں پہ ہاتھ کٹ جانے کے بعد. سینائے آب رواں پہ ہاتھ کٹ جانے کے بعد داستان جرت حیدر لکھی عباس نے. سینائے آب رواں پہ ہاتھ کٹ جانے کے بعد
दास्तान जुर्रत हैदर लिखी अब्बास ने, और गुल फरिश्तों में मचा, गुल फरिश्तों में मचा, सल्ले अला गुल फरिश्तों में मचा, सल्ले अला। अरे मश्क जब नादे अली पढ़कर भरी अब्बास ने, वाह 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 मश्क वाह, जब नादे अली पढ़कर भरी अब्बास। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। चार मिसरे और मौला अब्बास की शान में कि वफा को नाज है जिस पर उसे अब्बास कहते हैं। वफा को नाज है जिस पर उसे अब्बास कहते हैं, लगे जो सानी हैदर उसे अब्बास कहते हैं। वफा को नाज है जिस पर उसे अब्बास कहते हैं, लगे जो सानी हैदर उसे अब्बास कहते हैं। और अलम पत्थर पे जो गाड़े उसे कहते हैं सब हैदर। अलम पत्थर पे जो गाड़े उसे कहते हैं सब हैदर। अलम गाड़े जो पानी में है उसे अब्बास। सुभान अल्लाह। वालों ने अनजानों में पत्थर मारे, और बाबा में जब पत्थर खा के फारिग होती थी तो ना बाबा मैं सैयद सज्जाद को पहचान पाती थी, ना सैयद यही वो कुफा था जहाँ पर जनाब ज़ैनब शहजादी कहलाती थी। लेकिन हायाज़ादा जिस जगह पर जनाब सैयदा की बेटी ने बुनियाद रखी हो इल्म की, उसी जगह से जनाब सैयदा की बेटी को उसका बदल जो दिया गया, पत्थर उसको दिया गया। कोई पत्थर मारता था, कोई गर्म पानी फेंकता था। जिस वक्त मौला अली ने जनाब ज़ैनब को कूफे बुलाया था तो जुमे का रोज़ था, मौला ने कहा था हसन, अपने बेटे से कहा था हसन मेरी ज़ैनब को एकदम कूफे में दाखिल ना करना। कहा बाबा क्यों? कहा भी दिन है, मेरी बेटी को रात में मैं खुद लेकर बेटी को जब कूफे में लेकर आए तो आपने सारी चीज़ों को दिखाना शुरू किया। जैसा कि रिवायतों में तो एक बाजार से जब गुजर रहे थे तो अपनी बेटी से कहा बेटी ज़ैनब ये बाजार है, थोड़ी दूर चले। कहा बेटी ये चौरा। उसके बाद में फिर आप आगे जब अपनी बेटी को लेकर चले तो आपने बेटी से कहा बेटी यहाँ पर मसलों का हल किया जाता है, ये कचहरी है। कहा कि बाबा ये तो सब मर्दों को दिखाया जाता है, मुझे क्यों दिखा रहा है? कहा बेटी एक वक्त ऐसा है कि मेरे बाद यहाँ के लोग मुझे इस बाजार में घुमाएंगे, तुझे यहाँ घंटों खड़े रखना पड़ेगा। यहाँ सबसे पहले मस्जिद कूफा, जहाँ पर इतना बड़ा हुक्म है कि मस्जिद कूफा में आपको नमाज़ पढ़ने की भी इतनी बड़ी इजाज़त है कि आप एक रकत पढ़ेंगे तो वहाँ 1,70,000 रकतों का सवाब मिलेगा। और आपको हुक्म दिया जाता है कि यहाँ पर आप नमाज जो है कसर के बजाय मुकम्मल पढ़े, यानी ज़ोहरैन, ज़ोहर, असर, इशा को 4 रकत पढ़ेंगे तो आपको इसका 70 रकत या 1,00,000 रकतों का सवाब। इतनी बड़ी फजीलत। चंद मकामात ऐसे हैं जहाँ पर नमाज़ पढ़ने का हुक्म है कि वहाँ पर आपको मुकम्मल ही पढ़नी चाहिए। मस्जिद कूफा, इमाम हुसैन के वो गुंबद जिसके नीचे आप दफन हैं, और मस्जिद हराम, मस्जिद नबवी, यहाँ पर इन मकामात पर आपको नमाज़ पढ़ना पसंद नहीं बल्कि मुकम्मल पढ़नी चाहिए। इसमें हज़ारों और लाखों रकतों का सवाब होता है। नजफ़ अशरफ और नजफ़ अशरफ में खुद मौला मुत्तक़ियान अली इब्न अबी तालिब सलाम का जहाँ पर मज़ार है, यहाँ पर जो हज़ारों फरिश्ते आपकी खिदमत में लगे हुए हैं, और रिवायतों में है कि हमारी इब्तदा भी वहीं से है, इंतहा भी वहीं पर, और वहाँ पर नमाज़ों का सवाब है, ज़ियारतों का सवाब है। और उसके बाद में यहाँ से मस्जिद कूफा के बाद में मस्जिद सहला है, उसमें भी जो मकाम बने हुए हैं वहाँ पे तमाम अंबियाओं ने नमाज़ें पढ़ी हैं। सैयद सज्जाद का मकाम है, इमाम जाफ़र सादिक़ का। यहाँ पे हर ज़ायरीन को यहाँ पर ज़रूरी है कि हाज़िरी देनी चाहिए। और उसके बाद में मशी का तो प्रोग्राम है ही है, आपके हर एक कदम पर आपके 70 गुनाह माफ़ हो जाते हैं, और आपको इतना बड़ा सवाब अज़ीम मिलता है कि रिवायतों में है कि जो 70,000 फरिश्तों की ड्यूटी जो यहाँ पर लगी हुई है वो आपकी खिदमत करते हैं। आपके नीचे, आपके कदम मुबारक के नीचे वो अपने पर बिछा देते हैं। आपने जब इमाम फरमाते हैं, छठे इमाम का कौल है कि जब आपने
گھر سے قصد کیا ہے امام حسین کی زیارت کا تو روایتوں میں ہے کہ آپ کے گناہ خود بخود معاف ہو جاتے ہیں، آپ کے ہر ایک قدم پر نیکیوں کا ثواب پروردگار عالم عطا کرتا چلا جاتا ہے۔ اور روایتوں میں ہے کہ جب آپ نے یعنی نجف میں قدم رکھ دیا تو فرشتوں کو حکم دیا جاتا ہے کہ اب اس کے گھر والوں کی حفاظت تمہاری ذمہ داری ہے اور اس کے تمام اقربا کے گناہوں کو معاف کرنا تمہارا کام ہے۔ اتنی بڑی فضیلت ہے اس مشی کی، اس زیارت کی، بیان نہیں ہو سکتی۔ آج پوری دنیا میں لاکھوں مسلمان، خود اب تو میڈیا کا دور ہے، دیکھ لیں ایک روٹی کھانے کے لیے انسان ہاتھ جوڑتا ہے دوسروں کے، لیکن یہاں کھلانے والا ہاتھ جوڑ رہا ہے کہ آپ میرے دسترخوان کی زینت بنے۔ صرف یہ امام حسین کے ظاہر کا فخر کرنا چاہیے اور پوری کائنات کو دکھانا چاہیے کہ کائنات چھوٹی ہے، حسین کا دسترخوان سبحان اللہ سبحان اللہ۔ قبلہ حضور ایک دو جملوں میں ذرا سا کہ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اور دیگر مقامات میں جیسے جناب مسلم کا روضہ جو ہے وہ تو وہی ہیں مسجد کوفہ میں، ان کے جناب مختار کا وہیں ہیں، جناب مسلم بن عقیل ہیں، جناب ہانی ابن عروہ جو ہانی ابن عروہ ہیں، ان کا بہت بڑا خاندان تھا۔ انہوں نے سب سے پہلے جناب مختار کو اپنے ہاں مہمان رکھا اور ہانی ہی کی وجہ سے جناب مختار وہاں پر رہے تھے، ہانی ابن۔ اور دیکھیے سب سے بڑی فضیلت بھائی سلیم یہ ہے کہ جو ان سے اٹیچ ہوتا چلا گیا ان کی عزت اتنی ہے کہ ان کے روزے آج موجود ہیں، اور جو ان کے مقابلے پر آیا تھا ان کا آج یہاں پر کوئی نام لینے والا نہیں ہے۔ نسل ختم ہو گئی، سب کچھ ختم ہو گیا۔ جناب میثم تمار کے سامنے تمار دیکھ لیجئے، اور یہاں پر ان کے مقام پر جا کر 2 رکعت نماز ہے، بڑی فضیلت ہے۔ ان کی زیارتیں موجود ہیں، ان کے لیے جو ادھر سے رسول اسلام سلام کر رہے ہوں تو اس سے بڑھ کے اور فضیلت کیا ہو سکتی ہے۔ جناب کمیل اور جناب کمیل زیاد ریاحی اور جناب مختار ثقافی، ہانی ابن عروہ، مسلم بن عقیل، ان کی سب کی اتنی بڑی فضیلتیں ہیں کہ ان کی خود زیارتیں موجود ہیں۔ اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنا بڑا ثواب ہوگا۔ زائرین سب جگہ اب ضرور آپ کم سے خود کم دیکھ لیجیے، جو امام حسین سے اٹیچ ہو گیا، امام حسین نے اسے ایسے نہیں چھوڑا ہے، اس کو اتنی عزتیں دے دی ہیں کہ پوری کائنات میں کوئی حسین کے ظاہر کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ جب آپ انشاءاللہ کربلا جائیں گے تو حر رہائی کی زیارت دیکھیں، امام حسین نے کربلا کی سرزمین پر اس حر کو اپنی ماں کا رومال دے کر عطا کر دیا کہ وہ مقام جو میں تجھے دے رہا ہوں، انتا حرٌ فی الدنیا والآخرہ، کسی شہید کے لیے نہیں نکلا، امام حسین کے جو جملے نکلے ہوئے ہیں، آپ نے کہا کہ تو یہاں بھی آزاد ہے اور وہاں بھی آزاد ہے۔ یہ ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ امام حسین نے کتنا بہترین سبق دیا شیعت کو کہ سب کو گلے لگا کے چلو، پھر دیکھنا پوری کائنات تمہارے قدموں میں ملے۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ، التماس سے بچھائے فرش عزا مجلس امام کرے، یہ ایسا کام ہے ہم جس کو صبح و شام کرے، ستم کے منہ پا تماچا ہے یہ عزاداری، ستم کے منہ پا تماچا ہے یہ عزاداری، پیام زینب بے کس ہے اس کو عام کرے، پیام زینب بے کس ہے اس کو عام کرے۔ مسجد کوفہ میں ہے اس وقت ایک نوحے کے چند اشعار مولا علی کی، یہیں پر ضربت لگی تھی 19ویں رمضان کو، ابھی وہاں کی زیارت کی ہے، ابھی جناب مسلم بن عقیل کے روضے کی زیارت کی ہے۔ اس نوحے کے چند اشعار ان کی روح کو بھی ثواب پہنچے جس نے یہ نوحہ کہا، بہت پرانا نوحہ ہے۔ علم بدوش جو عباس رن کو جاتے ہیں، علم بدوش جو عباس رن کو جاتے
کھڑے باپ یاد آتے حسین چپ ہے کھڑے باپ یاد آتے ہیں کوئی حسین کو پہنچا دے لاش اکبر تک وہ داغ ہے کہ قدم ڈگمگائے جاتے ہیں جدھر سے لاش اکبر کو لے گئے ہیں حسین نشان بیٹھنے اٹھنے کے پائے جاتے ہیں کنارے مشق سکینہ تو بھرتے ہیں عباس سفر کی آج 12 تاریخ جناب سکینہ کی شہادت کنارے مشق سکینہ تو بھرتے ہیں عباس مگر فرات سے دامن بچائے جاتے ہیں علم بدوش جب پاس رن کو جاتے ہیں حسین چپ ہے کھڑے باپ یاد آتے ہیں سبحان اللہ بھیا تم گھر جا جو سب لوگ کے بازو ہوا کیا یہ نیل کیسا ارے کس کو رس کے دکھلا سلام خاک نشینوں کے سوگواروں غریب دیتے ہیں پرسا تمہارے پیاروں کا سکینہ بی بی تمہارے غلام مجھے جو پیاس تھا عشقوں کے جام
बचे तो अगले बरस हम हैं और ये गम फिर है। बचे तो अगले बरस हम हैं और ये गम फिर है। जो चल बसे तो ये अपना सलाम आखिर ने इस दहर में क्या क्या देखा, आए सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा। आए सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा। जिस घराने ने सदा लोगों को खुशियाँ बांटी, जिस घराने ने सदा लोगों को खुशियाँ बांटी, को खुशियाँ ना मिली गम ही ज़्यादा देखा। आए सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा। आए सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा। सब्ज़ गुंबद के करीब मरकज़ ज़हरा है मगर, सब्ज़ गुंबद के करीब मरकज़ ज़हरा है मगर, अपने बेटी की तुर्बत पे ना साया देखा। हाय सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा। हाय सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा। वो तकी हो के नकी मूस ये काज़िम या रज़ा, वो तकी हो के नबी मूसी काज़िम या रज़ा। दिया कैद की और जहर का प्याला देखा। हाय सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा। हाय सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा। जिसके बाजू तेरे ना ज़ैनब कुबरा के लिए, जिसके बाजू तेरे दा ज़ैनब कुबरा के लिए, कैसे बीबी ने उसे बाजू बुरी सा देखा। हाय सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा। हाय सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा। गिर गई खाक पे गशल खाके अली की बेटी, गिर गई खाक पे गशल खाके अली की बेटी। पूछा सुगराने के परदेस में क्या क्या देखा। हाय सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा। रो दिए सरवरो रे हाथ दिगर थाम के हम, रो दिए सरवरो रे हाथ
الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك وعلى جدك وأبيك السلام عليك وعلى أمك وأخيك الفضل العباس ورحمة الله وبركاته فاتح. تو ناظرین اس وقت ہم مسجد کوفہ میں ہیں اور اس وقت تقریباً صبح کے 3:00 ہو رہا ہے اور یہ مجلس ہم نے چاہا کہ مسجد کوفہ میں مولا علی کی اس مسجد میں مجلس منعقد کی جائے. اس میں جن نوا خانوں نے نوا پڑھا اور کچھ مرثیہ پڑھا گیا تو آپ نے سماعت فرمایا. اب انشاءاللہ سفر عشق میں کہ اگلی منزل پر ہم آپ سے پہنچ کر پھر مخاطب ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.